जी जी सर, स्टार्ट करते हैं। ओके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये किताबुल इल्म चल रहा है, उसकी 221 नंबर हदीस है। मेरी आवाज़ क्लियर है? यस सर, क्लियर है। ओके। ये एक सहाबी हैं, हजरत सखबरा अज़दी रजी अल्लाह तआला अन्हु। अज़दी ये कबीला है, उनकी तरफ से निस्बत है इनकी। तो वहाँ सखबरतिल अज़दी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत सखबरा अज़दी रजी अल्लाह अन्हु से ये रिवायत है। क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तलबल इल्मा, कि जो शख्स इल्म को तलब करता है, कान कफ़ारतन लिमा मज़ा, तो वो इल्म उसके लिए गुज़िश्ता गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। दोबारा सुन लीजिए। मन तलबल इल्मा, कि जिसने इल्म को तलब किया, कान कफ़ारतन लिमा मज़ा, तो वो गुज़िश्ता गुनाहों का कफ़ारा बन जाता है। इस हदीस को मुख्तलिफ जो कुतुब अहादीस हैं उनमें रिवायत किया गया है। जो अहादीस की जो किताबें हैं उनकी दो किस्में होती हैं, एक को उसूल कहते हैं और दूसरी फुरू। उसूल वो होती हैं कि जिनमें पूरी सनद बयान की जाती है, ठीक है। यानी जो साहिब किताब है, जिसने किताब लिखी है, उससे लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक मुकम्मल सनद उसमें होती है। इनको उसूल कहा जाता है। जैसे बुखारी शरीफ है, तिरमिज़ी है, और इसी तरह अबू दाऊद शरीफ है, और इसी तरह दीगर जो सिहाह सित्ता मशहूर किताबें हैं वो हैं, और इनके अलावा दीगर भी हैं। दूसरी फुरू कहलाती हैं। फुरू वो होती हैं कि जिनमें इन्हीं किताबों से आगे फिर रिवायात को नकल किया जाता है, ठीक है। यानी ये उसूल किताबें हैं, उनसे फिर आगे रिवायात को नकल किया जाता है। उन्हीं में से एक मिशकात भी है। मिशकात के अंदर भी जो इन्हीं मुख्तलिफ किताबों से रिवायत की जाती है, कि बाज़ दफ़ा बुखारी से होगी, बाज़ दफ़ा तिरमिज़ी से होगी, दीगर जगहों से रिवायत ली होगी, ठीक है। तो इसीलिए इमाम तिरमिज़ी जो मिशकात हैं वो जब भी रिवायत को बयान करेंगे तो आखिर में ये इस तरह की सनद होगी, रवाहु तिरमिज़ी, कि इस रिवायत को तिरमिज़ी ने बयान किया है। यानी तिरमिज़ी का मतलब क्या है कि अब वो उसूल होगी, उसमें मुकम्मल सनद है। वह दारमी, ये दारमी भी किताब है, उसने रिवायत की है। वकाल तिरमिज़ी, और आगे तिरमिज़ी जो है साहिब तिरमिज़ी, उनकी सनद भी उन्होंने बयान की कि हाजा हदीस ज़ईफ़ुल इस्नाद, कि ये हदीस है लेकिन इसकी सनद ज़ईफ़ है, फ़ज़ाइल के अमाल में चल जाती है। हमारे यहाँ एक यहाँ गलत फहमी पाई जाती है कि जब ये कहते हैं कि ये हदीस ज़ईफ़ है, ठीक है, कि मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि आप लोग देख रहे होंगे स्क्रीन पे ज़ईफ़ुल इस्नाद लिखा हुआ है, तो कोई ये ना सोचे कि ये तो हदीस ज़ईफ़ है, तो ज़ईफ़ हदीस तो गलत होती है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट अपना क्लियर कर लें कि अहादीस की मुख्तलिफ किस्में हैं रावियों के एतबार से, जो रिवायत कर रहे होते हैं, ठीक है। उनका तकवा देखा जाता है, उनकी लाहियत देखी जाती है, उनका जमाना देखा जाता है, ये सारी चीजें देखी जाती है, ठीक है। उस एतबार से रिवायत के ऊपर हुक्म लगता है। तो जो ज़ईफ रिवायत होती है ना, उसमें क्या होता है कि हदीस में कोई खलल नहीं है, असल में वो जो रिवायत करने वाला है उसके अंदर जो मुहद्दिसीन ने रिवायत बयान करने की जो शराइत लिखी है, ये शराइत बयान की है, वो उनमें किसी एक पर पूरा नहीं उतर रहा होता। मसलन मुहद्दिसीन की रिवायत शराइत ये है कि जो रिवायत कर रहा हो उसका हाफिज़ा इतना कवी हो कि उसे जुबान नहीं याद हो, एक बंदे को वो रिवायत जुबान नहीं याद ही ना हो, ये एक गोया के नुकसान। ये उसमें है कि जमाना जो जिस जिस उस्ताद से वो रिवायत कर रहा है उसका जमाना उस सहाबी ने पाया हो तभी तो रिवायत करेगा। उसको उस रावी ने उस अपने उस्ताद का जमाना पाया हो तभी तो उससे रिवायत कर सकता है। लेकिन अगर वो उसका जमाना उसने नहीं पाया और उससे वो रिवायत कर रहे हैं तो ये एक किस्म का नुकसान है। तो खुलासा ये हुआ
کہ روایات میں جو حکم لگتا ہے وہ روایت کرنے والے کے اعتبار سے ہوتا ہے کہ یہ متواتر ہے، یہ مشہور ہے، یہ خبر واحد ہے، یہ ضعیف ہے، یہ فلاں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو ضعیف روایت ہوتی ہے اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہوتا کہ یہ غلط ہے۔ غلط روایت جو ہوتی ہے نا اس کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے موضوع۔ موضوع کا مطلب ہوتا ہے گھڑی ہوئی روایت جو اپنی طرف سے گھڑی جاتی ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میری طرف کسی چیز کی نسبت کی اس حال میں کہ وہ میں نے بیان نہیں کی تھی تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کے اندر، اس کو موضوع کہا جاتا ہے۔ جبکہ اس کے مقابلے میں ضعیف ہوتا ہے تو ضعیف میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ حدیث بالکل ٹھیک ہے، بس اس کو جو بیان کرنے والا راوی تھا اس کے اندر کوئی نہ کوئی نقص یا کوئی نہ کوئی عیب تھا، وہ اپنی اس شرائط پر پورا نہیں اتر رہا تھا، اس لیے وہ ضعیف ہوتی ہے۔ تو وہ بالکل حدیث ہوتی ہے اور اس سے آپ استدلال پکڑ سکتے ہیں اور اس میں جو چیز بیان ہوئی ہے اس کو آپ لے سکتے ہیں۔ تو خاص طور پر جو فضائل کے ابواب ہوتے ہیں اس میں اگر کوئی ضعیف حدیث بھی آ جائے کہ اس کو بھی تسلیم کیا جاتا ہے اور اس کی بھی حیثیت مانی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھی ساری روایت جو حاضہ حدیث ضعیف الاسناد، کہ یہ حدیث جو ہے جس کی اسناد ضعیف ہے، وہ ابو داؤد الراوی یضعف، اور ابو داؤد جو ہے یہ میں نے بیان کیا نا کچھ اصول کتابیں ہیں جن کے اندر سند آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک بیان کی جاتی ہے۔ مشکات میں پوری سند نہیں ہوتی، صرف وہاں سے اٹھائی جاتی ہے، باقی پھر ان کے جو کومنٹس وہ پاس کرتے ہیں حدیث کے بعد تو ان کا بھی ذکر ہے یہاں پہ کہ ترمذی نے روایت کیا، اس نے کیا کہا اس حدیث کے بارے میں، دارمی نے روایت کیا، انہوں نے کیا کہا، ٹھیک ہے، ابو داؤد نے روایت کیا، انہوں نے کیا کہا۔ تو لہٰذا ترمذی نے کہا کہ یہ ضعیف ہے، ابو داؤد نے بھی کہا کہ یہ ضعیف ہے، اور پھر میں نے عرض کر دیا کہ ضعیف کا مطلب غلط نہیں ہوتا، مطلب دوسری احادیث کے مقابلے میں وہ تھوڑی کمزور درجہ کی ہوتی ہے، اور وہ فضائل کے اعمال میں آپ اس سے دلیل پکڑ سکتے ہیں، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی سے ثابت چیز ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز ایک تو یہ کلیئر کر لیں گے آپ لوگوں نے۔ دوسرا اس کے اندر جو میسج دیا گیا ہے، میسج کے ڈلیور ہوا ہے، اس پر ہم بات کر لیتے ہیں۔ تو فرمایا کہ جو شخص طلب علم کرتا ہے اس کے گزشتہ گناہوں کا کفارہ ہو، یہ بہت بڑی فضیلت ہے ہمارے لیے اس حدیث کے اندر۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت غفور الرحیم ہے، یہ جو ہم کہتے ہیں نا غفور الرحیم، تو یہ ایسے موقع پر ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم کن کے۔ ایک بندہ ہے وہ کوئی اعمال نہیں کرتا، نماز نہیں پڑھتا، روزے نہیں پڑھتا، حج زکات کچھ بھی نہیں کرتا، اور ساتھ کہتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، ایسے شخص کو حدیث میں بے وقوف کہا گیا۔ غفور الرحیم وہ ہوتا ہے، غفور الرحیم اللہ کی ذات کن کے لیے ہے؟ ایسے لوگوں کے لیے ہے کہ جو ایفرٹ کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد اس کو پورا نہیں کر پاتے، تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے اور اللہ اس کو قبول بھی فرما لیں گے اور مجھے معاف بھی فرما دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو اسلام میں جتنے اعمال ہیں، خاص طور پر نماز ہے، علم کا طلب کرنا ہے، ٹھیک ہے، بہت سے ایسے اعمال ہیں جن کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ جب انسان ان کو کرتا ہے اس کے گناہ آٹومیٹکلی معاف ہو رہے ہوتے ہیں۔ نماز کے بارے میں کہا گیا کہ ایک نماز بندہ پڑھتا ہے، دوسری نماز کے درمیان جو اس نے گناہ کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ایک جمعے کے بعد دوسرے جمعے تک کوئی سورۃ کہف پڑھتا ہے، اللہ اس کے پورے ہفتے کے لیے اس کے لیے نور پیدا فرما دیتے ہیں۔ اس طرح بہت سی فضیلتیں ہیں، ایک رمضان اچھا گزارتا ہے تو اگلے رمضان تک اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اعمال کے اندر یہ تاثیر رکھی ہے کہ وہ جو اعمال ہوتے ہیں ان کی برکت سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما رہے ہوتے ہیں، یہ ہے غفور، ٹھیک ہے۔ اب اگر کوئی بندہ اعمال ہی نہ کرے اور صرف یہ کہے کہ اللہ مجھے غفور الرحیم ہے، وہ غلطی کے اوپر ہے، وہ بے وقوف شخص ہے اور وہ اللہ کی ذات سے غلط امید باندھے بیٹھا ہے۔ تو اصل یہ ہے جو اس حدیث کے اندر ہے کہ جیسے نماز کے لیے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، روزے سے، تمام اعمال سے اللہ تعالیٰ گناہ معاف، ایون کہ وضو بندہ کرتا ہے وضو سے بھی گناہ معاف ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو انہیں میں سے ایک عمل ہے کہ جو شخص علم کے لیے نکلتا ہے، علم کی تلاش میں نکلتا ہے، دین کو سیکھتا ہے، اپنے وقت کو نکالتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے کفاروں گناہوں کا کفارہ جو ہے وہ اس کو بنا دیتے ہیں۔ اس سے مراد صغیرہ گناہ ہوتے ہیں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا۔ گناہوں کی دو قسمیں، ایک صغیرہ اور ایک کبیرہ۔ کبیرہ وہ ہوتے ہیں جن کے لیے توبہ شرط ہے، جو بڑے گناہ ہیں، ٹھیک ہے، زنا ہے، چوری ہے، سود خوری ہے، کسی کا مال نہ حق کھانا ہے، اور کسی کی غیبت ہے، کسی کی گالی دینا ہے، کسی پر ظلم کرنا ہے، یہ سارے کبائر میں سے ہیں، یہ بغیر توبہ کے معاف نہیں ہوتے۔ صغیرہ ہوتے ہیں کہ جو ہلکے پھلکے یعنی چھوٹی موٹی چیزیں ہیں کہ نماز سے کے اندر تعدیل ارکان صحیح طریقے سے کر سکے، ٹھیک ہے، اور اسی طریقے سے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھی، یہ دیگر بہت سی چیزیں، تو ایسی چیزیں آٹومیٹکلی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اسے معاف کرتے رہتے ہیں جب انسان جو ہے وہ اعمال کے اندر کنسسٹنسی برقرار رکھتا ہے، استقامت برقرار رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو فرمایا جو شخص بھی علم کی طلب کے لیے نکلتا ہے تو یہ علم کا طلب کرنا اس کا تو علیحدہ سے اجر ہے ہی ہے، اور
मसूद वजर आपने बहुत सी हदीस में सुना होगा, फरमाया कि जब बंदा चलता है तलब इल्म के लिए तो वो ऐसे जैसे जन्नत के रास्ते के ऊपर चल रहा है, ठीक है ना, ये बहुत बड़ी फजीलत है। और फिर फरमाया एक हदीस में कि जो फरिश्ते हैं, अल्लाह की नूरानी मखलूक हैं, वो उसके पाँव के नीचे अपने पर बिछाना जो है फरिश्ते सआदत समझते हैं, ठीक है, ये इतनी बड़ी फजीलत है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कायनात की सारी मखलूकात उसके लिए दुआएं करती हैं, इवन के समुद्र की मछलियां भी उसके लिए दुआएं कर रही होती है, ठीक है। तो अब जब बंदा तलब इल्म करता है तो तलब इल्म के साथ साथ एक और फायदा क्या होगा कि उसके जो गुनाह हैं वो भी क्या हो जाएंगे, माफ होते जाएंगे, ठीक है जी। ऊपर कीजिए जी। वन अबी सईद अल खुदरी, अबू सईद खुदरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जलील कदर सहाबा में से हैं, बहुत सी रिवायत है, इनसे रिवायत है। और क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लन यस्मअल मुमिनु मिन खैरिन यस्मअहु, कि मोमिन हरगिज सैर नहीं होता। यशबउ का मतलब होता है पेट भरना, ठीक है। और मोमिन जो होता है कि उसका पेट भरता नहीं है, मिन खैरिन यस्माउहु, खैर की बातों से जिसको वो सुनता है, हत्ता यकून मुंतहाहुल जन्नह, यहाँ तक के उसका जो इंतहा है वो जन्नत है। दोबारा सुन लीजिए। हज़रत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह अन्हु से रवायत है, कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं यशबअल मुमिन, कि मोमिन का जो है वो पेट हरगिज नहीं भरता, मिन खैरिन, खैर की बात, यस्माउहु, खैर की बात से जिसे वो सुनता है, हत्ता यकून, यहाँ तक कि वो इल्म हासिल करता रहता है, मुंतहाहुल जन्नह, यहाँ तक कि जन्नत उसका ठिकाना। अब इस हदीस में दो चीजें हैं। पहली चीज तो ये बात बयान की जा रही है कि तलब इल्म जो है ये हमारी पूरी जिंदगी है, यानी ऐसा नहीं है कि हमने एक दिन हासिल कर लिया, दो दिन हासिल कर लिया, ठीक है, नहीं, बल्कि इसको सारी जिंदगी हासिल करना है, यहाँ तक कि हम जन्नत। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस का मशहूर मफहूम आपने सुना होगा कि इल्म जो है वो लहद से कब्र तक हासिल करो। बात फरमाते हैं ये हदीस है, बात फरमाते हैं कौल है, लेकिन दीगर रिवायात से हमें पता चलता है कि ये एक ईमान वाले के लिए जो है वो इल्म हासिल करना कितना जरूरी है। कि जंग बदर के मौका के ऊपर आपने स्कूल की किताबों में पढ़ा होगा कि सिर्फ इसलिए कैदियों को छोड़ा था कि वो दूसरों को सिखा। तो एक ईमान वाला जो होता है वो मरते दम तक सीखता है, ठीक है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला एक और जगह के साथ फलौला नफर मिन कुल्लि फिरकतिन मिनहुम ताइफतुन लियतफक्कहु फिद्दीन, कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मुख्तलिफ लोग जिहाद के अंदर जा रहे थे, गज़वात के अंदर जा रहे थे, ठीक है, तो अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि एक जमात हर वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर रहे जो सिर्फ इल्म हासिल करे, ठीक है, और इल्म हासिल करे, और जब फिर लोग उनके पास आए तो वो उनको दीन का इल्म सिखाए। यही वजह है कि सलाम के पास कुछ सहाबा की एक जमात ऐसी थी जो हर वक्त इल्म के लिए उन्होंने अपने आप को वक्फ कर दिया हुआ था, जिनको आप असहाबे सुफ़्फ़ा कहते हैं। सुफ़्फ़ा एक चबूतरा था, बुलंद जगह थी मस्जिद नबी में, वहां पे 70 के करीब सहाबा खड़े रहते थे, जो सिर्फ इसलिए होते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे बात निकलेंगे और हम दीन को सीखेंगे और आगे बढ़ेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्हीं में से हैं, ठीक है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो हर वक्त वहीं पे रहते थे, और सबसे ज्यादा रिवायात इसी वजह से उनसे मंकूल है कि वो जो भी रिवायत होती थी वो आपने से। तो इससे ये पता चलता है कि हम में से कुछ ना कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो अपने आप को इल्म के लिए फारिग करें। अब यहीं से फिर उलमा दो किस्में बयान करते हैं, एक फर्ज ऐन होता है जिसका हासिल करना हर एक पर फर्ज है, और एक फर्ज किफाया होता है कि जो बाज लोग भी हासिल कर लें तो काफी हो जाता है। तो जहां तक फर्ज किफाया की बात है वो तो उलमा मदारिस के अंदर बहुत से लोग कहते हैं और जिन्होंने अपनी जिंदगी इसके लिए फारिग की है। दूसरे लोग जो है फर्ज किफाया, फर्ज ऐन, वो हर एक को इतना हासिल करना कि जिसके जरिए वो अपने हाल के अमल को पहचान सके कि मेरे अल्लाह मुझसे अब क्या चाहते हैं। ये फर्ज किफाया है, इतना इल्म हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है। और वल्लाह अल्लाह की ना कर पूछ होगी, अल्लाह ताला कुरान मजीद में ऐसा कहते हैं कि जब कोई इंसान क़यामत वाले दिन जब उठेंगे तो वो उज़र करेंगे कि अल्लाह मुझे तो इसका पता ही नहीं था, मुझे तो इसका पता ही नहीं था, मैं तो जानते ही नहीं था इसके बारे में, जानते नहीं था अल्लाह के बारे में, ठीक है। तो अल्लाह ताला वहां पे एक बात कहेंगे जो अल्लाह ने कुरान में अभी से जिक्र कर दी। फरमाया कि अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फीहि मन तज़क्कर व जाअकुमुन नज़ीर। अल्लाह ताला फरमाएंगे क्या मैंने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी थी कि इस उम्र में कोई नसीहत हासिल करना चाहता तो वो लाजिमन नसीहत, यानी मैंने तुम्हें इतनी उम्र दी थी कि तुम उसमें
دین سیکھ سکتے تھے، تم علم حاصل کر سکتے تھے، اب تم نے نہیں کیا تو تمہاری غلطی ہے۔ اور صرف یہی نہیں، وجہ تم النذیر، تمہارے پاس نذیر بھی آئے، یعنی کرانے والے بھی آئے، نبی آئے، قرآن آئے، اور نبی کے بعد پھر اس کے علماء آئے، جن کو علماء بول دیا تو وارث آ گیا۔ تو ہمارے پاس عذر کوئی نہیں ہے، کل قیامت کو کوئی عذر نہیں کر سکتا کہ اے اللہ میں جو ہے اس وجہ سے علم حاصل نہیں کر سکتا کہ میں نے میڈیکل کر رہا تھا، کہ میں پڑھ رہا تھا، لیکن باقی سب چیزوں کے اگر ہمارے پاس فائدہ ہے تو جو علم دین فرض عین ہے وہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ ٹھیک ہے، تو اس لیے ایک تمام روایات سے ہمیں ثابت ہوتا ہے کہ ایک مسلمان کو اتنا علم حاصل کرنا ہے جس سے وہ اپنی دینی زندگی 100% دین کے مطابق چلا سکے، یہ فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے، اس میں کسی طرح کی کوئی گنجائش نہیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی کو آپ فرما رہے ہیں کہ ایک ایمان والے کی یہ کیفیت ہونی چاہیے کہ وہ دین سیکھنے سے سیراب نہ ہو، ساری زندگی سیکھے، ٹھیک ہے۔ اور ہماری کیا حالت ہے، ہم کو دین کی بات شروع ہو، دین کا شروع ہو، ہم ادھر ادھر دیکھنے شروع ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں مسجد منزل پہنچ چکے، اور دوسری طرف موبائل چلا رہے ہیں تو ہمیں 4 4 گھنٹے، ٹھیک ہے، اور 5 5 گھنٹے ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا، ہم بالکل موبائل کے اندر ایک مجلس کے اندر بیٹھے رہتے ہیں، غیبت ہم نے کرنی ہو، گپ شپ لگانی ہو، فوس باتیں کرنی ہو، ادھر ادھر جو کرنا ہو ہم اس کے لیے سارے دن فارغ ہیں، دین کی بات شروع ہو جائے، کام کی بات شروع ہو جائے، اس کا مطلب کیا ہے کہ ہمارا ایمان اس لیول کا نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ ورنہ صحابہ کا ایمان کیا تھا کہ دین کی بات ان پر اثر کرتی اور ان کا دل لگتا تھا، اور آپ نے فرمایا کہ جب بندہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل میں سیاہ دھبا لگ جاتا ہے، پھر گناہ کرتا رہتا ہے، دل سیاہ ہو جاتا ہے، یہاں تک کہ اتنا ہو جاتا ہے کہ ہدایت کی بات اس پر اثر ہے۔ آج ہماری حالت یہی ہے کہ جب بھی کوئی دین کی بات ہوتی ہے، دین کی کلاس کی بات ہوتی ہے، کوئی آنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، کوئی پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان والے کی یہ نشانی بیان کی ہے کہ ایمان والا خیال کی بات سننے سے اکتاتا نہیں ہے، اس کا پیٹ نہیں بھرتا، وہ حل میں مزید، وہ مزید مانگتا ہے کہ اور ہو، اور ہو، اور ہو۔ لیکن ہماری حالت کیا ہے، علم کے لیے اپنی پڑھائی کرنے کی توفیق۔ آگے 223 نمبر حدیث ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من سئل عن علم علمه ثم كتمه الزم يوم القیامة بالإجابة۔ یہ بہت زبردست حدیث ہے اور اس میں ہمارے لیے بات ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من سئل عن علم، کسی سے پوچھا گیا کوئی چیز علم کے بارے میں، علمہ جسے وہ جانتا تھا، ثم كتمه اس نے جان بوجھ کر اسے چھپا لیا، الزم یوم القیامہ اسے ڈالی جائے گی قیامت کے دن میری جان میں آپ کی لگام ڈالی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہ کس کے لیے بات بیان ہو رہی ہے کہ آپ کے پاس نالج تھا، آپ کے پاس علم تھا، اس کا تعلق زیادہ تر مفتی سے ہے، ٹھیک ہے، کہ آپ کسی کے پاس جاتے ہیں اور اسے پتہ ہے کہ میں جانتا ہوں، لیکن صرف اس وجہ سے نہیں بتاتا کہ اس کو بھی پتہ چل جائے گا یہ بڑا بن جائے گا، تو کی آگ کی لگام پہ۔ یہی وجہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو بھی صحابہ تھے، جس کے پاس جو جو روایت پہنچی انہوں نے آگے بیان کیے اپنی طرف سے، اس کو بیان کیا تاکہ لوگوں تک وہ علم پہنچ جائے۔ ہم نے اپنے بڑوں کو بھی دیکھا، انہیں ساری ساری زندگی اس کے اوپر لگ رہی ہے کہ جو ہم نے سیکھا ہے وہ ہم نے جتنا پڑھا، یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس کو دوسروں کو البتہ اس حدیث سے آپ ایک بات سمجھ لیجیے کہ جس سے پوچھا گیا پھر اس نے چھپایا اور وہ اسے جانتا ہے، یہ بات ضروری ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جب کسی سے پوچھا جاتا ہے دین کے بارے میں تو وہ جب فتویٰ دیتا ہے وہ گویا کہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ اللہ کے یہ حکم، جو مفتی ہوتا ہے، جو فتویٰ دے رہا ہوتا ہے، جو بیان کر رہا ہوتا ہے، جو مسئلہ بیان کر رہا ہوتا ہے، وہ اپنی طرف سے بیان نہیں کر رہا، وہ گویا کہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ اللہ کا یہ حکم ہے۔ تو اس میں احتیاط کی بھی ضرورت ہے، اگر تو وہ جانتے ہیں تو ضرور بتلائے، ٹھیک ہے، لیکن اگر نہیں جانتا تو وہ معذرت کر دے کسی بڑے عالم سے، کسی کی طرف ریفر کر دے، اپنی طرف سے مسئلہ بنا کر نہ بیان کرے، اس سے بھی بڑا گناہ ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ پر بہتان باندھنا ہے کہ ایک بندہ کسی مفتی صاحب کے پاس کسی کے پاس آتا ہے بیان پوچھنے کے لیے اور آگے سے اپنی صرف اس لیے کہ یہ میری ایگو ہرٹ نہ ہو یا لوگ مجھے کہیں گے اسے عقل، وہ اپنی طرف سے بیان کرنا شروع کر دے، اس کی بھی قدر گنجائش نہیں ہے، اس لیے کہ جب وہ اپنی طرف سے بیان کرے گا تو وہ گویا کہ اللہ کے اوپر حکم لگا رہا ہے اپنی طرف سے، جو کہ جائز نہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں دونوں چیزیں ہیں، نمبر ایک اگر آپ کو کچھ پتا ہے تو آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اس کو بتائیں لوگوں کو اس کے اویئرنیس دیں، لیکن اگر آپ کو نہیں پتا تو احتیاط کا کام لیتے ہوئے ٹھیک ہے جی۔
निमरा, हेलो, आवाज आ रही है मेरी? जी सर, आ रही है। आपको मेरी आवाज आ रही है? जी जी आ रही है। ओके ठीक है, क्लास खत्म करते हैं। जी सर। ओके।